قلبِ عاشق ہے اب پارا پارا الوداع الوداع ماہِ رمضان. ہیلو دوست, کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک, آپ سناؤ کیسے ہو؟ میں بھی ٹھیک ہوں. کہاں ہوں یار, آج کل دکھنے میں نہیں آ رہے ہو یار. اسٹڈی کی تباہی لگی پڑی ہے, کیا کریں, مصروف لگے پڑے ہیں ابھی, اس وجہ سے مل ہی نہیں رہے. اچھا ماشاء اللہ, یہ بہت اچھی بات ہے. ارے کیمرا, ہے ایوری ون, ہیلو فرسٹ آف آل آئی انٹروڈیوس مائی سیلف, مائی نیم از سنیل کمار اور میں ابھی چائنا کے خوبصورت سٹی میں بیٹھا ہوں. او سوری, میں فارگیٹ کہ میرا دوست بھی میرے ساتھ ہے, مکیش کمار. مکیش کمار, ہم ابھی چائنا کے خوبصورت سٹی میں بیٹھے ہیں. اور اگر آپ نیو ہے ہمارے چینل میں تو پلیز ساؤنڈ آف دس فائل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور کمنٹ کریں. تھینک یو. اور بیل کے بٹن کو دبانا بھولنا مت, گھنٹی. بیل بیل بیل, یو نو بیل بیل, ٹنگ ٹنگ. تھینک یو تھینک یو. الوداع کر سکا
چند عشق میں کر رہا بس یہی ہے میرا کل احساس بس یہی ہے میرا کل احساس الوداع Hey there! Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.